अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज़ नावल हॉट वर्ल्ड बाय मज़हर कलीम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। जल्दी करो, जीप अंदर ले आओ, हमने इस लॉर्ड क्रोश समेत इसके महल में जाना है। जल्दी करो, इमरान ने तेज़ लहजे में कहा तो सफदर सर हिलाता हुआ वापस दौड़ पड़ा, जबकि इमरान लॉर्ड क्रोश को उठाए फाटक की तरफ बढ़ता चला गया। थोड़ी देर बाद वो सब जीप में सवार सहरा में लॉर्ड क्रोश के महल की तरफ बढ़ते चले जा रहे थे। इमरान ने इन्हें अंदर होने वाली कार्रवाई बता दी थी। आप इसे साथ लेकर वहाँ क्यों जा रहे हैं? वहीं से पूछताछ कर लेते, सफदर ने कहा। यहाँ हर लम्हे किसी की आमद का खतरा हो सकता है, जबकि वहाँ का रुख कोई नहीं करेगा। इमरान ने जवाब दिया और फिर थोड़ी देर बाद वो इस अजीमुल शान और किला नुमा महल के गेट पर पहुँच गए। गेट बंद था और इस पर ताला लगा हुआ था। तनवीर ने मशीन पिस्टल के मदद से ताला तोड़ दिया और फिर वो महल में दाखिल हो गए। महल बेहद वसी था। तुम यहाँ की चेकिंग करो, मैं इस लॉर्ड क्रोश से पूछगछ करता हूँ, इमरान ने कहा तो इसके सारे साथी सिवाय जूलिया के बाहर चले गए। जबकि इमरान के कहने पर जूलिया एक स्टोर से रस्सी ढूंढ लाई और फिर रस्सी की मदद से लॉर्ड क्रोश को एक कुर्सी से जकड़ दिया गया। इसके मुंह में पानी डालो, इमरान ने कहा तो जूलिया सर हिलाती हुई साइड पर मौजूद बाथरूम की तरफ बढ़ गई। थोड़ी देर बाद इसने बाथरूम के डब्बे में पानी लाकर लॉर्ड क्रोश के हलक में डाला तो चंद लम्हों बाद लॉर्ड क्रोश होश में आ गया। वो एक कुर्सी पर बंधा हुआ बैठा था, जबकि इमरान इसके सामने कुर्सी पर बैठा हुआ था और जूलिया एक साइड पर मौजूद सोफे पर बैठ गई थी। लॉर्ड क्रोश ने होश में आते ही हैरत भरे अंदाज में इधर उधर देखा और फिर बेइख्तियार उठने की कोशिश करने लगा। बैठे रहो लॉर्ड, तुम अपने सहरे वाले महल में हो, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। अब इसके हाथ में मशीन पिस्टल था। तुम इस अंदाज में, क्या मतलब? मेरे गार्ड और मेरे मुसल्ला आदमी, इनका क्या हुआ? लॉर्ड क्रोश ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। इन सब का खात्मा कर दिया गया है और अब तुमने हमें बताना है कि लेबॉर्ट्रियों का रास्ता कहाँ है और इसे खुलवाना भी तुम्हारा काम है, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। लेबॉर्ट्रियों का रास्ता? क्या मतलब? कैसी लेबॉर्ट्रियाँ? लॉर्ड क्रोश ने यकलख्त संभलते हुए कहा। ठीक है, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा इबरतनाक हशर कर दिया जाए तो तुम्हारी मर्जी, मैं तो लॉर्ड होने की वजह से तुम्हें रियायत दे रहा था, इमरान ने कहा और इसके साथ ही इसने जेब से एक तेज़ धार खंजर निकाला और फिर उठकर इसने कुर्सी उठाकर लॉर्ड क्रोश के करीब रखी और दोबारा इस पर बैठ गया। आखिरी बार कह रहा हूँ लॉर्ड कि सब कुछ दुरुस्त बता दो और अपनी जान बचा लो, वरना तुम्हें चीखें सुनने वाला भी नहीं मिलेगा, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। जो कुछ कह रहा हूँ वो दुरुस्त है, लॉर्ड ने होंठ चबाते हुए कहा। लेकिन दूसरे ही लम्हे इमरान का खंजर वाला हाथ बिजली किसी तेज़ी से हरकत में आया और इसके साथ ही कमरा लॉर्ड क्रोश की हलक से निकलने वाली चीखों से गूंज उठा। इसका बंधा हुआ जिस्म बेइख्तियार कांपने लग गया, जैसे इसे जाड़े का तेज़ बुखार चढ़ाया हो। इसकी एक आँख का ढेला खंजर से कटकर बाहर आ गिरा था और आँख से निकलने वाला मवाद और खून लॉर्ड क्रोश के चौड़े और बारोब चेहरे पर इसकी गर्दन तक बहता चला गया था। वो ना सिर्फ मुसलसल चीख रहा था बल्कि इसके अंदाज में दाएं बाएं सर मार रहा था, जैसे इसकी जिस्म से रूह किसी कांटेदार झाड़ी में लपेट कर बाहर निकाली जा रही हो। जबकि इमरान खामोश बैठा इसे देख रहा था। चंद लम्हों बाद लॉर्ड क्रोश की चीखें मधम पड़ती चली गईं। अब तुम्हें महसूस हुआ कि तकलीफ़ किसे कहते हैं लॉर्ड क्रोश? इमरान का लहजा यकलख्त सर्द हो गया। तुम जालिम और सफाक हो, लॉर्ड क्रोश ने कराते हुए मुसलसल दो लफ्ज़ों की गर्दान शुरू कर दी। अभी तुम्हारी एक आँख सलामत है, अब जब ये भी निकल जाएगी तो तुम हमेशा के लिए अंधेरों में डूब जाओगी और फिर तुम्हें मालूम होगा कि अज़ाबनाक ज़िंदगी किसे कहते हैं। बोलो, दुरुस्त जवाब देना है या नहीं? इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मम मैं दुरुस्त कह रहा हूँ, लॉर्ड ने कहा तो इमरान का हाथ एक बार फिर हरकत में आया और कमरा एक बार फिर लॉर्ड क्रोश की चीख से गूंज उठा। लेकिन इस बार इमरान ने इसकी दूसरी आंख निकालने की बजाय इसके गाल पर कट का बड़ा सा निशान डाल दिया था। मैंने तुम्हारी आंख इसलिए बचाई है लॉर्ड क्रोश कि शायद तुम ज़िंदगी की रंगीनियों का आखिरी बार एहसास कर सको। इस बार जब मेरा हाथ हरकत में आएगा तो तुम हमेशा के लिए अंधे हो जाओगे। फिर तुम मौत मांगोगे लेकिन तुम्हें मौत नहीं मिलेगी, जबकि रास्ते में हम खुद तलाश कर लेंगे, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। तुम किसी सूरत भी अंदर नहीं जा सकोगे, लॉर्ड क्रोश ने कराते हुए कहा। तो फिर तुम्हें बताने में क्या एतराज़ है? क्यों अपने आप को अंधेरों में धकेलते हो? इमरान ने सर्द लहजे में कहा। ठीक है, मैं बता देता हूँ, लेकिन पहले वादा करो कि तुम मुझे ज़िंदा छोड़ दोगे। मेरा वादा, इमरान ने कहा। तो फिर सुन लो,
لیبارٹریوں کا ایک راستہ واقعی اس محل سے جاتا ہے۔ محل کے شمالی کونے میں ایک بڑا ہال نما کمرہ ہے۔ اس کمرے کی دائیں دیوار پر ایک سوئچ بورڈ ہے۔ اس پر عام سے سوئچ لگے ہوئے ہیں، لیکن اس بورڈ کے نچلے حصے میں ایک سوراخ ہے۔ اس سوراخ میں جب تم اپنی انگلی ڈالو گے تو تمہاری انگلی کسی دھاتی چیز سے ٹکرائے گی۔ تم انگلی کو دباؤ گے تو ہلکی سی کٹک کی آواز آئے گی، اور اس کے ساتھ ہی فرش کا ایک بڑا حصہ ہٹ جائے گا اور نیچے جاتی ہوئی سرنگ نظر آئے گی۔ یہ سرنگ آگے جا کر بند ہو جاتی ہے، اور اس دیوار کو باہر سے نہیں کھولا جا سکتا، صرف اندر سے کھولا جا سکتا ہے، اور اب اسے مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے۔ اب 2 ہفتے سے پہلے یہ راستہ کسی صورت نہیں کھل سکتا۔ اب اندر والے چاہیں تب بھی نہیں کھل سکتا۔ لیبارٹری کا انچارج کون ہے؟ ڈاکٹر ماہم۔ اس کا فون نمبر کیا ہے؟ پہلے فون پر رابطہ ہوتا تھا، لیکن اب یہ رابطہ ختم کر دیا گیا ہے۔ اب کسی صورت رابطہ نہیں ہو سکتا، نہ فون اور نہ ہی ٹرانسمیٹر پر۔ لارڈ کروش نے جواب دیا تو عمران اس کے لہجے سے ہی سمجھ گیا کہ وہ سچ بول رہا ہے۔ کوئی ضرورت پڑے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ وہاں 6 ماہ کے لیے ہر چیز پہنچا دی گئی ہے، لارڈ کروش نے جواب دیا۔ ہر لیبارٹری کے ایک سے زیادہ راستے ہوتے ہیں۔ دوسرا راستہ کہاں ہے؟ دوسرا راستہ صحرا میں موجود مین چیک پوسٹ کے اندر سے ہے، لیکن اسے بھی بند کر کے سیل کر دیا گیا ہے، اور اب وہاں بلو آرمی کا قبضہ ہے، لارڈ کروش نے جواب دیا۔ اوکے، چونکہ تم نے سب کچھ بتا دیا ہے اس لیے میں اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ البتہ میری ساتھی خاتون نے کوئی وعدہ نہیں کیا، عمران نے اٹھ کر کرسی پیچھے کرتے ہوئے کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ لارڈ کروش کچھ کہتا، جولیا نے بجلی کسی تیزی سے جیکٹ کی جیب سے مشین پسٹل نکالا، اور دوسرے ہی لمحے ریٹ ریٹ کی مخصوص آوازوں کے ساتھ لارڈ کروش کے حلق سے چیخ نکلی، اور پھر گھٹ سی گئی۔ اس کے ساتھ ہی وہ ختم ہو گیا۔ اسی لمحے صفدر اندر داخل ہوا۔ کیا ہوا؟ یہ فائرنگ ہوئی ہے؟ صفدر نے کہا۔ مس جولیا نشانہ بازی کی مشق کر رہی ہیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ کمرے سے باہر آ گیا۔ چند لمحوں بعد جولیا باہر آ گئی تو عمران، صفدر، تنویر اور جولیا ان سب سمیت اس کمرے میں آ گیا جس کی نشاندہی لارڈ کروش نے کی تھی، اور پھر واقعی سوئچ بورڈ کے نچلے حصے میں موجود سوراخ میں انگلی ڈال کر عمران نے جب اسے دبایا تو ہلکی سی کھٹک کے ساتھ فرش کا کافی بڑا حصہ کھل گیا، اور اب نیچے جاتی ہوئی ایک سرنگ نظر آ رہی تھی جس کی دیواریں اور چھت مخصوص مٹیریل سے تیار کی گئی تھیں۔ عمران اپنے ساتھیوں سمیت آگے بڑھتا چلا گیا، لیکن جلد ہی وہ ٹھٹک کر رک گئے کیونکہ آگے راستہ ریڈ بلاکس کی دیوار سے بند تھا۔ عمران کافی دیر تک اس دیوار کو دیکھتا رہا، خاص طور پر اس نے اس کی سائڈوں کو چیک کیا، لیکن پھر ایک طویل سانس لے کر پیچھے ہٹ گیا۔ یہ واقعی ناقابل شکست ہے، ہمیں اب صحرا کی طرف سے جانا ہوگا، عمران نے کہا۔ عمران صاحب، اگر یہاں ریڈ بلاکس استعمال کی گئی ہیں تو لامحالہ وہاں بھی ریڈ بلاکس ہی استعمال کی گئی ہوں گی۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہاں ریڈ بلاک سے راستہ بند کیا گیا ہو اور وہاں عام دیوار ہو۔ تمہاری بات درست ہے، لیکن انہوں نے صحرا میں باقاعدہ بلو آرمی بھجوائی ہے، اس کا مطلب ہے کہ انہیں وہاں کوئی خطرہ ہے، عمران نے کہا۔ ہو سکتا ہے کہ بلو آرمی انہوں نے صرف ایشیائی ایجنٹوں کے خاتمے کے لیے بھجوائی ہے، کیونکہ بہرحال ہم سب نے صحرا میں ہی پہنچنا ہے، جولیا نے کہا۔ ہاں، تم واقعی بے حد ذہین ہو، لیکن عمران نے واپس کمرے سے باہر آتے ہوئے کہا۔ لیکن کیا؟ جولیا نے چونک کر پوچھا، جبکہ صفدر ہونٹ بھینچ کر مسکرا رہا تھا۔ وہ طویل عرصے سے عمران کے ساتھ تھا، اس لیے اسے معلوم تھا کہ عمران کی اب لیکن کا کوئی مزاحیہ جواب ہی ہوگا۔ لیکن ماہرین شادی و اولاد کا کہنا ہے کہ اگر ماں باپ دونوں بے حد ذہین ہو تو اولاد برعکس پیدا ہوتی ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ یو نان سینس، تمہیں تمیز نہیں ہے بات کرنے کی؟ نان سینس، جولیا نے یکلخ پھنکارتے ہوئے لہجے میں کہا۔ مگر میں نے تو ماہرین شادی و اولاد کا قول بتایا ہے، میں تو غیر تجربہ کار ہوں اس معاملے میں، عمران نے بڑے سہمے ہوئے لہجے میں کہا۔ خبردار اگر آئندہ اس گھٹیا انداز میں بات کی۔ جولیا کا غصہ ابھی دور نہ ہوا تھا۔ عمران صاحب، میرا خیال ہے کہ ہمیں مارس ٹاؤن سے اس نخلستان پہنچنا چاہیے، وہاں سے سپلائی جاتی رہی ہے، لازماً وہاں بھی ایسی ہی دیوار ہوگی، لیکن چونکہ وہاں نخلستان ہے اور نخلستان کے ایریا میں ریت نہیں ہوتی بلکہ نرم مٹی ہوتی ہے، اور اس نرم مٹی کو کھود کر راستہ نکالا جا سکتا ہے۔ صفدر نے عمران کے بولنے سے پہلے ہی بات کر دی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ عمران نے بات کرنے سے باز نہیں آنا اور جولیا کا غصہ بڑھتا چلا جائے گا۔ صفدر کا مشورہ درست ہے، جولیا نے فوراً کہا۔ اگر جولیا میری حمایت کر دے تو پھر بات بن سکتی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، صفدر نے ایک بار پھر مداخلت کرتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ اتنی جلدی کیسے ہو سکتا ہے؟ پہلے شادی ہوگی، پھر، عمران نے آنکھیں پھاڑتے ہوئے کہا۔ میرا مطلب تھا کہ مشن کی تکمیل میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، صفدر نے قدرے شرمندہ سے لہجے میں کہا۔
अब अगर तुमने बकवास की तो मैं तुम्हें वाकई गोली मार दूंगी, जूलिया ने घबराते हुए कहा। वो समझ गई थी कि इमरान के हाथ फिर वही टॉपिक आ गया है और अब वो आसानी से बाज नहीं आएगा। थोड़ी देर बाद इनकी जीप महल से निकलकर इस सड़क की तरफ बढ़ती चली जा रही थी जो इन्हें मार्स टाउन ले जा सकती थी। कर्नल स्मिथ बेड पर सोया हुआ था और इसके कानों में कैप्टन एंथोनी की चीखने की आवाज़ें पड़ी तो वो बेख्तियार हड़बड़ा कर उठ बैठा। कर्नल साहब जल्दी आए, वो लोग रात की बजाय अभी सहरा में दाखिल हो गए हैं, साथ खड़े हुए कैप्टन एंथोनी ने कहा। तो इसमें इतना चीखने की क्या ज़रूरत है? मैं तो समझा था कि तुम्हारी खोपड़ी पर कोई बम आ गिरा है। नॉनसेंस, कर्नल स्मिथ ने उसीले लहजे में कहा। जनाब आप गहरी नींद में थे इसलिए मुझे मजबूरन ऐसा करना पड़ा, कैप्टन एंथोनी ने कतई शर्मिंदा से लहजे में कहा। तुम चलो मैं आ रहा हूँ, इन्होंने चेक पोस्ट पर ही पहुंचना है ना, कर्नल स्मिथ ने कहा। तो कैप्टन एंथोनी तेजी से मुड़ा और कमरे से बाहर चला गया। कर्नल स्मिथ उठा और फिर आंखें मलता हुआ कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इसे एहसास हो रहा था कि वो वाकई गहरी नींद सो गया था। थोड़ी देर बाद वो साथ वाले कमरे में पहुंचा और फिर कंट्रोलिंग मशीन के सामने कुर्सी पर बैठ गया, जबकि कैप्टन एंथोनी साइड पर कुर्सी पर बैठा हुआ था। स्क्रीन पर सहरा का मंजर नज़र आ रहा था जिसमें वो ट्रम पार जीपें तेज़ी से आगे बढ़ रही थीं। इनका रुख तो चेक पोस्ट की तरफ नहीं है, कर्नल स्मिथ ने कहा। यस सर, ये इसकी साइड पर जा रहे हैं। इस चेक पोस्ट से कितने फासले पर पहुंचेंगे? जनाब जिस एंगल पर ये जा रहे हैं ये चेक पोस्ट से तकरीबन 400 गज के फासले पर पहुंचेंगे। कर्नल स्मिथ ने कहा। इसकी नज़रें स्क्रीन पर जमी हुई थीं। ये फ़ौरन ही क्यों इस सहरा में दाखिल हो गए हैं? क्या इसकी कोई ख़ास वजह है? कर्नल स्मिथ ने कहा। हो सकता है कि इनका ख्याल हो कि यहाँ चेकिंग नहीं हो रही, कैप्टन एंथोनी ने कहा। नहीं, ये इस कदर अहमक नहीं हो सकते, ज़रूर कोई ख़ास वजह है, कर्नल स्मिथ ने कहा। लेकिन इस बार कैप्टन एंथोनी ने कोई जवाब ना दिया। जाहिर है कि वो कह भी कह सकता था। स्क्रीन पर इन जीपों का क्लोजअप ले आओ, अचानक कर्नल स्मिथ ने कहा। तो कैप्टन एंथोनी ने मशीन ऑपरेट करना शुरू कर दिया और स्क्रीन पर नज़र आने वाली दोनों जीपों में से एक जीप तेज़ी से बड़ी होती चली गई और चंद लम्हों के बाद स्क्रीन पर सिर्फ एक जीप दौड़ती हुई नज़र आ रही थी। ओह ओह, इस जीप की छत पर नोकदार आला सा क्या फिट किया गया है? कर्नल स्मिथ ने हैरत भरे लहजे में कहा। यस सर, ये कोई ख़ास आला है। दूसरी जीप को भी क्लोजअप में ले आओ, कर्नल स्मिथ ने कहा। तो कैप्टन एंथोनी ने एक बार फिर मशीन फोकस करनी शुरू कर दी और दूसरी जीप बड़ी होकर नज़र आने लग गई। हाँ, इस पर भी वही नोकदार आला लगा हुआ है। मेरा ख्याल है कि ये इन हालात की वजह से इस तरह दिलेराना अंदाज में आ रहे हैं, कर्नल स्मिथ ने कहा। लेकिन जनाब ये हालात इन्हें सुपर मिसाइल से तो नहीं बचा सकते, कैप्टन एंथोनी ने कहा। हाँ यकीनन। चेक पोस्ट नंबर 5 का इंचार्ज कौन है? कैप्टन रास्टर जनाब, कैप्टन एंथोनी ने जवाब दिया। इससे मेरी बात कराओ, कर्नल स्मिथ ने कहा। तो कैप्टन एंथोनी ने इस बात में सर हिला दिया और फिर थोड़ी देर तक मशीन को ऑपरेट करने के बाद इसने एक माइक कर्नल स्मिथ के सामने बढ़ा दिया। अलबत्ता स्क्रीन पर दोनों जीपें खासी तेज़ी से आगे बढ़ी चली जा रही थीं। वो चूँकि ट्रम्पार जीपें थीं इसलिए इनके टायर इस अंदाज में बनाए जाते हैं कि वो सड़क के साथ साथ रेत पर भी जमकर चलते थे, इसलिए जीपों की रफ्तार रेत होने की बावजूद खासी तेज़ थी। हेलो हेलो, कर्नल स्मिथ स्पीकिंग, कर्नल स्मिथ ने माइक के साथ लगा हुआ बटन दबाते हुए कहा। यस सर, कैप्टन रास्टर बोल रहा हूँ। मशीन के निचले हिस्से से आवाज़ सुनाई दी। लहजा बेहद मौतबाना था। तुम स्क्रीन पर दुश्मन जीपें चेक कर रहे हो? यस सर, जैसे ही वो हमारी रेंज में आई तो हम इन पर मिसाइल फायर कर देंगे, कैप्टन रास्टर ने कहा। इनका रुख चेक पोस्ट नंबर 12 की साइड पर है। वो चेक पोस्ट तो खाली है लेकिन ये इसे चेक करेंगे। अगर इस वक्त ये मिसाइल की रेंज में हो तो बेशक चेक पोस्ट समेत इन्हें तबाह कर देना, वरना फिर जैसे ही ये आगे बढ़ें दोनों जीपों को उड़ा देना। यस सर, आप बेफिक्र रहें, हम इनके परखचे उड़ा देंगे। ये यकीनी मौत की तरफ बढ़ रहे हैं। ओके, हम यहाँ मेन ऑपरेशन रूम में तुम्हारी कारकर्दगी चेक करते रहेंगे। ओवर एंड ऑल, कर्नल स्मिथ ने कहा और इसके साथ ही इसने माइक का बटन ऑफ करके माइक को कैप्टन एंथोनी की तरफ बढ़ा दिया और एक बार फिर पूरी तवज्जो से स्क्रीन की तरफ देखने लगा। बॉस, अब ये जीपें चेक पोस्ट नंबर 12 के करीब पहुँचने वाली हैं, कैप्टन एंथोनी ने कुछ देर बाद कहा। तो कर्नल स्मिथ ने इस बात में सर हिला दिया और फिर स्क्रीन पर एक कमरा और इसके साथ ऊंचा टावर नजर आने लगा। ये चेक पोस्ट नंबर 12 थी जो सहरा की सरहद के करीब थी। दोनों जीपों का रुख बराह रास्त इस तरफ ना था बल्कि वो इसके दाएं तरफ से आगे बढ़ रही थीं। फिर अचानक दोनों जीपें रुक गईं और पहली जीप से 3 मुसल्लह अफराद नीचे उतरे और बड़े माहिराना अंदाज में इस खाली चेक पोस्ट की तरफ बढ़ने लगे। वो फैल कर आगे बढ़ रहे थे जबकि जीपें वहीं रुकी हुई थीं और फिर इनमें से एक इमारत के अंदर दाखिल हो गया जबकि बाकी 2 बाहर रुके रहे। थोड़ी देर बाद अंदर जाने वाला बाहर आ गया और इसने अपने साथियों से कुछ कहा तो एक साथी ने जेब से कोई बम निकाला और फिर हाथ मार घुमा कर इसने बम को चेक पोस्ट की तरफ उछाल दिया।
دوسرے لمحے اسکرین پر یکرخ تیز سرخ رنگ کا سا دھواں پھیل گیا۔ اوہ اوہ، انہوں نے چیک پوسٹ اڑا دی ہے، کیپٹن اسمتھ نے اچھلتے ہوئے کہا تو کیپٹن انتھونی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تھوڑی دیر بعد اسکرین صاف ہوئی تو چیک پوسٹ ٹاور سمیت تباہ ہو چکی تھی، جبکہ جیپیں اب آگے بڑھ رہی تھیں۔ اچانک انہیں دور صحرا سے شعلہ سا نکل کر جیپوں کی طرف فائر ہوتا ہوا نظر آیا تو وہ دونوں اچھل پڑے۔ چیک پوسٹ نمبر 5 نے انہیں مارک کر کے میزائل فائر کر دیا ہے، کیپٹن انتھونی نے کہا تو کرنل اسمتھ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ان دونوں کی نظریں میزائل پر جمی ہوئی تھیں۔ شعلہ پہلے تو سیدھا آسمان کی بلندی کی طرف گیا اور پھر بلندی پر پہنچ کر اس کا رخ بدلا اور پھر وہ بجلی کی سی تیزی سے نیچے آنے لگا۔ جیپیں تیزی سے دوڑ رہی تھیں لیکن جیپیں اکٹھی تھیں، وہ ایک دوسرے سے علیحدہ نہ ہوئی تھیں۔ حالانکہ فطری طور پر انہیں ایک دوسرے کے درمیان فاصلہ رکھنا چاہیے تھا تاکہ میزائل سے اگر ہٹ بھی ہو تو ایک ہی جیپ ہو، لیکن پھر کرنل اسمتھ اور کیپٹن انتھونی دونوں کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں، کیونکہ میزائل نے ان جیپوں کے قریب پہنچ کر ایک جھٹکے سے اپنا رخ موڑا اور دوسرے لمحے وہ ریت میں غائب ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی ریت کا ایک خوفناک بادل ابھرا اور اسکرین پر ہر طرف ریت اڑتی نظر آنے لگی۔ یہ کیا ہوا؟ دونوں کے منہ سے بیک وقت نکلا۔ اسی لمحے انہیں آسمان سے ایک شعلہ مڑ کر نیچے آتا دکھائی دیا اور پھر یہ شعلہ بھی ریت کے اندر غائب ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی ریت کا مزید بادل اٹھا اور اسکرین بالکل ہی دھندلا گئی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ پوائنٹ 5 کے کیپٹن راسٹر سے میری بات کراؤ، کرنل اسمتھ نے چیخ کر کہا تو کیپٹن انتھونی نے سائٹ پر پڑے ہوئے سیٹلائٹ فون کا ریسیور اٹھا کر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ پھر اس نے ریسیور کرنل اسمتھ کی طرف بڑھا دیا۔ اسکرین پر ابھی تک ریت کا غلبہ تھا، لیکن اس کے باوجود اب بھی دونوں جیپوں کے حولے واضح طور پر نظر آ رہے تھے۔ دونوں جیپیں اسی طرح تیز رفتاری سے دوڑ رہی تھیں۔ یس، کیپٹن راسٹر بول رہا ہوں، دوسری طرف سے کیپٹن راسٹر کی آواز سنائی دی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میزائل کیوں ٹارگٹس کو ہٹ نہیں کر رہے؟ کرنل اسمتھ نے چیختے ہوئے کہا۔ جناب دونوں جیپوں پر کوئی ایسے آلات ہیں کہ میزائل انہیں ہٹ نہیں کر پا رہے، وہ قریب پہنچتے ہی جھٹکے سے رخ بدل جاتے ہیں جناب۔ کیپٹن راسٹر کا لہجہ بتا رہا تھا کہ وہ بڑی مشکل سے اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھ کر بات کر رہا ہے، اور کیپٹن راسٹر کی بات سنتے ہی کرنل اسمتھ کو فوراً ان نوکدار آلوں کا خیال آ گیا۔ سنو کیپٹن راسٹر، تمہارے پاس KSV میزائل ہیں؟ یس سر، لیکن وہ تو بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کرتے ہیں، وہ جیپ کو ہٹ نہیں کر سکتے۔ تم ان پر KSV میزائل اس انداز میں فائر کرو کہ وہ ان کی جیپوں کے قریب گر کر پھٹیں۔ اس گیس سے وسیع رینج میں موجود سب لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، پھر انہیں ہلاک کیا جا سکتا ہے، ورنہ یہ تمہاری چیک پوسٹ پر پہنچ کر وہاں قبضہ کر لیں گے۔ اوہ یس سر، ٹھیک ہے سر، دوسری طرف سے چونک کر کہا گیا تو کرنل اسمتھ نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور کیڈل پر رکھ دیا۔ اسکرین اب واضح ہو چکی تھی اور دونوں جیپیں اطمینان بھرے انداز میں ریت پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھی چلی جا رہی تھیں۔ یہ واقعی خطرناک لوگ ہیں، ان کا خاتمہ کرنا ضروری ہے، کرنل اسمتھ نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر انہیں اسکرین پر یکلخ 2 شعلے سے ابھرتے ہوئے دکھائی دیے۔ ان دونوں کی نظریں شعلوں پر جم سی گئیں اور چند لمحوں بعد دونوں شعلے ان جیپوں کے سائڈوں میں کچھ فاصلے پر ریت میں گر کر پھٹے، اور ایک بار پھر ریت کا بادل سا اٹھا اور اسکرین بالکل دھندلا سی گئی تھی، کیونکہ بیک وقت دونوں میزائلوں کی وجہ سے ریت کافی مقدار میں ہوا میں اٹھی تھی۔ کرنل اسمتھ آنکھیں پھاڑے پھاڑے اسکرین کو اس طرح دیکھ رہا تھا جیسے ریت کے بادل دیکھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ تھوڑی دیر بعد اسکرین صاف ہوئی تو اس نے دونوں جیپوں کو ایک دوسرے سے فاصلے پر رکے ہوئے دیکھا، لیکن باہر کوئی آدمی نہ تھا۔ ان کا کلوز اپ اسکرین پر لاؤ، تو کرنل اسمتھ نے چیخ کر کہا تو کیپٹن انتھونی نے تیزی سے مشین کو آپریٹ کرنا شروع کر دیا۔ چند لمحے بعد باری باری دونوں جیپیں کلوز اپ میں نظر آنے لگیں۔ اندر موجود افراد اب نظر آنے لگ گئے تھے، وہ سب ٹیڑھے میڑھے انداز میں سیٹوں پر پڑے ہوئے تھے۔ ویری گڈ، جلدی کرو، کیپٹن راسٹر سے بات کراؤ، کرنل اسمتھ نے چیخ کر کہا تو کیپٹن انتھونی نے ایک بار پھر ریسیور اٹھا کر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے اور پھر ریسیور کرنل اسمتھ کی طرف بڑھا دیا۔ کیپٹن راسٹر بول رہا ہوں، کیپٹن راسٹر نے پرجوش لہجے میں کہا، یہ سب بے ہوش ہو گئے ہیں، تم ایسا کرو کہ دونوں جیپوں کو ان لوگوں سمیت مین چیک پوسٹ پر بھجوا دو، کرنل اسمتھ نے کہا تو سامنے بیٹھا ہوا کیپٹن انتھونی چونک کر اور حیرت بھرے انداز میں اسے دیکھنے لگا۔ انہیں ہلاک کر کے کیا؟ دوسری طرف سے کیپٹن راسٹر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس کے ذہن میں بھی شاید وہی سوال ابھرا تھا جو کیپٹن انتھونی کے ذہن میں ابھرا تھا کہ کرنل اسمتھ انہیں ہلاک کرنے کے بجائے بے ہوشی کے عالم میں کیوں یہاں منگوا رہا ہے۔ میں انہیں اپنے ہاتھوں سے ہلاک کرنا چاہتا ہوں، کرنل اسمتھ نے کہا۔ ٹھیک ہے سر، جیسا آپ کا حکم، کیپٹن راسٹر نے کہا تو کرنل اسمتھ نے اوکے کہہ کر ریسیور رکھ دیا۔ بہت سے انتہائی خطرناک ایجنٹ ہیں، انہیں فوری طور پر ہلاک کر دینا چاہیے، کیپٹن انتھونی نے کہا۔ ہوں گے خطرناک، لیکن اب تو کینچوؤں سے بھی بدتر حالت میں ہیں۔ اس حالت میں یہ کیسے خطرناک ہو سکتے ہیں؟
اور جس گیس سے یہ بے ہوش ہوئے ہیں اس کے اثرات بھی کئی گھنٹوں تک رہتے ہیں۔ میں ان کی ہلاکت کا کریڈٹ خود لینا چاہتا ہوں۔ کیپٹن اسمتھ نے کہا، تو اب مشین آف کر دوں؟ یہ گرم ہو رہی ہے۔ کیپٹن انتھونی نے کہا، ہاں اب اس کی ضرورت نہیں رہی، انہیں یہاں تک پہنچنے میں 2-3 گھنٹے لگ جائیں گے، میں اس دوران آرام کرتا ہوں۔ جب یہ دونوں جیپیں اور آدمی یہاں پہنچ جائیں تو مجھے اطلاع کر دینا۔ کیپٹن اسمتھ نے اٹھتے ہوئے کہا، یس سر۔ کیپٹن انتھونی نے بھی احتراماً اٹھتے ہوئے کہا تو کرنل اسمتھ سر ہلاتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا۔ میں اسرائیل کے صدر کو بتاؤں گا کہ یہ کارنامہ میں نے اپنے ہاتھوں سے سر انجام دیا ہے، پھر مجھے یقیناً اعلیٰ عہدہ اور انعامات ملیں گے، کرنل اسمتھ نے خود کلامی کے انداز میں کہا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ 2 جیپیں خاصی تیز رفتاری سے ریت پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھی چلی جا رہی تھیں۔ ان جیپوں پر میجر پرمود اور اس کے ساتھی موجود تھے۔ اگلی والی جیپ میں میجر پرمود موجود تھا، جبکہ جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر کیپٹن توفیق بیٹھا ہوا تھا اور ایک عقبی سیٹوں پر کیپٹن طارق اور اس کے 2 ساتھی موجود تھے، جبکہ دوسری جیپ میں کیپٹن طارق کے باقی ساتھی موجود تھے۔ چونکہ دونوں جیپوں کی چھتوں پر بوم ریز والے نصب تھے، اس لیے میجر پرمود پوری طرح مطمئن تھا کہ وہ میزائلوں سے ہٹ نہیں ہوں گے۔ البتہ دست بدستہ لڑائی کے لیے وہ پوری طرح تیار تھے۔ دونوں جیپیں تیزی سے آگے بڑھی چلی جا رہی تھیں۔ پھر پہلی چیک پوسٹ قریب آ گئی تھی تو میجر پرمود کے حکم پر کیپٹن طارق اور اس کے 2 ساتھی جیپ سے اتر کر اس چیک پوسٹ کی طرف بڑھ گئے، لیکن پھر ایک آدمی نے آ کر اطلاع دی کہ یہ چیک پوسٹ خالی ہے اور وہاں کوئی نہیں ہے، تو کیپٹن طارق نے چیک پوسٹ کو بم سے بلاسٹ کرنے کا حکم دے دیا اور وہ آدمی واپس چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد چیک پوسٹ بم سے بلاسٹ ہونے کے بعد مکمل تباہ ہو گئی اور کیپٹن طارق اور اس کے ساتھی واپس آئے تو میجر پرمود نے کیپٹن توفیق کو جیپیں آگے بڑھانے کا کہہ دیا اور تھوڑا آگے جانے کے بعد ان پر ایک میزائل دور سے فائر ہوا، لیکن بوم ریس کی وجہ سے میزائل کا رخ عین لمحات میں مڑ گیا اور وہ ریت میں گر کر تباہ ہو گیا۔ پھر دوسرے میزائل کا بھی یہی اشر ہوا۔ میزائلوں کے شعلے جہاں سے نمودار ہوئے تھے وہاں تک فاصلہ کافی تھا۔ میجر پرمود نے جیپیں روکنے کے لیے کہا تو کیپٹن توفیق نے پچھلی جیپ کو رکنے کا اشارہ دے کر جیپ روک دی۔ کیپٹن طارق، تمہارے بیگ میں SVS کیپسول موجود ہیں، 2 کیپسول مجھے دو، 2 توفیق کو، اور اسی طرح 2 کیپسول تم اور تمہارے ساتھی بھی نکل لیں۔ یس باس۔ یہ کس کام کے کیپسول ہیں؟ ابھی اور بھی میزائل فائر ہوں گے اور میزائلوں کی وجہ سے جو ریت اڑ رہی ہے اگر اس طرح اڑتی رہی تو یقیناً ہمارے سانس رک جائیں گے۔ ان کیپسولوں کی خاصیت ہے کہ یہ ہر قسم کی بیرونی آلودگی سے سینے کو بچائے رکھتے ہیں۔ ریت میں طویل سفر کرنے والے اب یہی کیپسول استعمال کرتے ہیں۔ میں نے بھی اسی لیے یہ ساتھ لے لیے تھے کہ نہ جانے صحرا میں کتنا طویل سفر کرنا پڑے، میجر پرمود نے کہا تو کیپٹن توفیق نے اس بات میں سر ہلا دیا اور پھر تھوڑی دیر کے بعد ان سب نے 2 کیپسول منہ میں ڈال لیے۔ کیپٹن طارق نیچے اتر کر عقبی جیپ میں موجود اپنے ساتھیوں کو بھی یہ کیپسول دے آیا اور پھر میجر پرمود کے حکم پر جیپیں آگے بڑھنے لگیں، لیکن ابھی انہوں نے تھوڑا فاصلہ ہی طے کیا تھا کہ ایک بار پھر 2 شعلے سے انہیں کافی دور ایک ریت کے ٹیلے کے پیچھے ابھرتے ہوئے دکھائی دیے۔ کتنے میزائل فائر کرو گے؟ کر لو۔ لیکن اس بار ان میزائلوں کا رخ ان جیپوں کی طرف نہ تھا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے دونوں میزائل ان جیپوں کے قریب سائڈوں پر گرے اور خوفناک دھماکے سے پھٹ گئے۔ اس کے ساتھ ہی پہلے کی طرح ریت کا بادل فضا میں اٹھے ہی تھے کہ میجر پرمود کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کا ذہن کا لٹو الٹا گھوم گیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے باس؟ کیپٹن توفیق کی ڈوبتی ہوئی آواز سنائی دی اور اس کے ساتھ ہی جیپ ایک جھٹکے سے رک گئی۔ اس کے ساتھ ہی میجر پرمود کا ذہن یکلخت گہری تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا۔ پھر جس طرح گہری تاریکی میں جگنو چمکتا ہے اس طرح اس کے تاریک ذہن میں جگنو سا چمکا اور اس کے ساتھ ہی روشنی تیزی سے پھیلتی چلی گئی اور اس کے ساتھ ہی اسے کانوں میں کسی کی آواز پڑی۔ کرنل صاحب نے نہ جانے کیوں انہیں ہلاک کرنے سے منع کر دیا ہے، ایک آدمی کہہ رہا تھا، اور اس کے ساتھ ہی میجر پرمود کو احساس ہو گیا کہ وہ اپنی ہی جیپ کی عقبی طرف پڑا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کیپٹن توفیق، کیپٹن طارق اور اس کے ساتھی بھی بے حس و حرکت پڑے ہوئے تھے اور جیپ چل رہی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر اور سائڈ سیٹ پر 2 آدمی بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ انہیں خود اپنے ہاتھوں سے ہلاک کرنا چاہتے ہیں، دوسرے آدمی نے کہا۔ ویسے ان لوگوں نے جس طرح میزائلوں سے بچنے کے لیے جیپوں پر جدید آلات لگا رکھے ہیں اس سے ہمیں واقعی بے حد پریشانی ہو رہی تھی، لیکن باس نے گیس میزائل فائر کرنے کا کہہ کے مسئلہ حل کر دیا، ڈرائیور نے کہا۔ ہاں باس واقعی سمجھدار ہے، دوسرے آدمی نے جواب دیا۔ اب کتنی دور ہے مین چیک پوسٹ؟ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ڈرائیور سے پوچھا گیا۔ بس آدھے گھنٹے کا فاصلہ رہ گیا ہے، ڈرائیور نے جواب دیا تو ساری صورتحال میجر پرمود پر واضح ہو گئی۔ میجر پرمود یہ بات تو سمجھ گیا تھا کہ SVS کیپسولوں کی وجہ سے اسے ہوش آ گیا ہے، لیکن یہ بات سمجھ میں نہ آ رہی تھی کہ اس کے باقی ساتھی کیوں اس کے ساتھ ہی ہوش میں نہیں آئے
और वो अकेला क्यों होश में आया है। और फिर दूसरे ही लम्हे इसकी वजह इसकी समझ में आ गई। इसने मिसाइल फायर होने से पहले पानी की पूरी बोतल पी ली थी और इसे याद आ गया था कि पानी की वजह से KSV की ताकत डबल हो जाती है, इसलिए इसे पहले होश आ गया है। अब वो सोच रहा था कि ये तो वाकई किस्मत का इस पर और इसके साथी पर मेहरबानी थी कि इनके बॉस ने इन्हें फौरी तौर पर हलाक करने का हुक्म देने की बजाय अपने हाथों हलाक करने का फैसला कर लिया है, जिसकी वजह से वो सब अब तक ना सिर्फ जिंदा नजर आ रहे थे बल्कि मेजर प्रमोद कुदरत की मेहरबानी से होश में भी आ गया था। अब वो सोच रहा था कि इसे क्या करना चाहिए। क्या मेन चेक पोस्ट पर पहुंचने का इंतजार करे या अभी कार्रवाई कर डाले। इसे मालूम था कि इन लोगों ने इनकी तलाशी ना ली होगी क्योंकि वो तो वाकई बेहोश हो चुके थे। फिर इसे अचानक ख्याल आया कि लाजमन मेन चेक पोस्ट से इनकी जीपों को चेक किया जा रहा होगा, इसलिए कि वो कोई कार्रवाई करेगा तो मेन चेक पोस्ट से न जाने किस किस्म के वारंट पर किए जाएं। और इसके साथ ही बेहोश पड़े हुए थे, चुनांचे इसने मेन चेक पोस्ट पर पहुँच कर ही कार्रवाई करने का फैसला कर लिया। अलबत्ता इसने कोट की जेब में आहिस्ता से हाथ डाल लिया, लेकिन दूसरे ही लम्हे इसका जहन भग से उड़ गया क्योंकि इसकी जेबें खाली थीं। जेबों से तमाम सामान निकाल लिया गया था। अब जाहिर है इसे खाली हाथों से ही कार्रवाई करना थी। फिर काफ़ी देर बाद जीपों की रफ्तार में नुमाया कमी होने लग गई तो मेजर प्रमोद समझ गया कि मेन चेक पोस्ट आ गई है। और फिर थोड़ी देर बाद जीपें रुक गईं और ड्राइवर और इसका साथी नीचे उतर गए। थोड़ी देर बाद जीप का उकबी दरवाज़ा खुला और बाहर मौजूद आदमियों ने मेजर प्रमोद और इसके साथियों को घसीट कर कांधों पर लादा और इमारत की तरफ बढ़ गए। एक आदमी ने मेजर प्रमोद को भी उठा लिया। मेजर प्रमोद ने अपना जिस्म मुकम्मल तौर पर ढीला छोड़ दिया था और थोड़ी देर बाद एक छोटे से कमरे के फर्श पर इसे डाल दिया गया। इसके साथियों को भी वहीं दीवार के साथ डाल दिया गया। मेजर प्रमोद की नज़रें दरवाजे पर जमी हुई थी। इन्हें ले आने वाले बाहर चले गए थे। अलबत्ता 2 आदमी वहीं मौजूद रहे थे, लेकिन वो खाली हाथ थे। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला और एक लंबे कद और शरीर जिस्म का आदमी अंदर दाखिल हुआ। इसकी आंखें बता रही थीं कि वो नींद से बेदार हुआ है। इसके पीछे एक नौजवान था और इस नौजवान के हाथ में मशीन गन थी। तो ये हैं एशियाई एजेंट, हाँ, हकीर केंचवे, जो ब्लू आर्मी का मुकाबला करने आए थे। इस लंबे कद के आदमी ने बड़ी हकारत भरे लहजे में मेजर प्रमोद और इसके साथियों को देखते हुए कहा, कर्नल साहब, इन्हें बेहोश हुए काफ़ी देर हो चुकी है। ऐसा ना हो कि ये होश में आ जाएं, इन्हें हलाक हो जाना चाहिए। मशीन गन उठाए हुए पास खड़े हुए नौजवान ने कहा, हाँ, तुम ठीक कह रहे हो कैप्टन एंथोनी, इन्हें अब वाकई हलाक हो जाना चाहिए। मैं तो सोच रहा था कि पहले इनका मेकअप वॉश कराऊंगा, लेकिन ठीक है, बाद में मेकअप वॉश होते रहेंगे। गन दो मुझे। लंबे कद वाले आदमी ने, जो यकीनन कर्नल स्मिथ था, कहा और इसके साथ ही वो मशीन गन लेने के लिए मुड़ा ही था कि मेजर प्रमोद कार्रवाई करने के लिए तैयार हो गया। चूँकि वो मशीन गन लेने और देने में मसरूफ़ थे, इसलिए इनकी तवज्जो इनकी तरफ ना थी। और फिर इससे पहले कि कर्नल स्मिथ मशीन गन लेकर सीधा होता, मेजर प्रमोद यकलख्त उछल कर खड़ा हो गया।